بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. ये लोग जो जमात मोमिनीन को छोड़कर मुखालिफीन के साथ यारहाना गांठते हैं तो क्या ये उनके पास इज्जत और कुव्वत हासिल करने के लिए जाते हैं? अगर ये इस ख्याल के मातहत ऐसा करते हैं तो इनसे कह दो कि हासिल से इज्जत और कुव्वत सिर्फ कवानीन खुदाबंदी की इताअत से मिल सकती है, इसके सिवा कहीं और से नहीं मिल सकती. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. فريق مخالف کفار کے ساتھ دوستی کے تعلقات تو ایک طرف رہے. خدا نے اپنے ضابطے قوانین میں اس باب میں یہ حکم دیا ہے کہ جب تم کہیں دیکھو کہ آیات خداوندی کا انکار ہو رہا ہے اور ان کی ہنسی اڑائی جا رہی ہے تو تم ایسی مجلس میں بھی نہ بیٹھو, ان سے کنارہ کش ہو جاؤ تاکہ وہ اس قسم کی باتیں چھوڑ کر دوسری باتوں میں نہ لگ جائیں. اگر تم ان کے اس قسم کی باتوں میں شریک محفل رہے تو اس وقت تم بھی انہی جیسے ہو جاؤ گے, حالانکہ تم میں اور ان میں کوئی چیز وجہ جامعیت نہیں ہو سکتی. جامعیت اور اشتراک تو کفار اور منافقین میں ہے, اور یہ جامعیت یہاں سے لے کر جہنم تک برابر چلی جاتی ہے. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين والله يحكم بينهم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. ان منافقین کی حالت یہ ہے کہ یہ تمہارے متعلق ہمیشہ انتظار میں رہتے ہیں, اگر بفضل یہ زی تمہاری فتح ہو تو یہ شک کہہ دیں گے کہ ہم تمہارے ساتھ تھے, اور اگر فریق مخالف کے حصے میں کامیابی آ جائے تو ان سے جا کہیں گے کہ یہ سب ہمارے توفیل ہے, ہم نے ہی تمہیں ترغیب دلا کر مسلمانوں پر حملہ کے لیے آمادہ کیا تھا, ہم ہی نے تمہاری جرات بڑھائی اور ہم ہی نے جماعت مومنین سے تمہاری حفاظت کی تھی. ان سے کہہ دو کہ یہ دو روپی جانے کب تک چل سکتی ہیں, ان قریب وہ آخری انقلاب آنے والا ہے جب مخالف اور موافق جماعتیں نکھر کر ایک دوسرے کے خلاف کھڑی ہو جائیں گی, اس وقت تمہارے متعلق بھی کھلا کھلا فیصلہ ہو جائے گا کہ تم کس کے ساتھ ہو. تم کچھ بھی کر لو, یہ کبھی نہیں ہوگا کہ خدا کفار کو مومنین پر غالب آ جانے دے. ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاة قاموا کسالا یراؤون الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا. یہ منافقین اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں, حالانکہ یہ اپنی اس روش سے خود اپنے آپ کو دھوکے میں رکھتے ہیں. جب یہ طوان و کرہن اجتماع صلات میں شریک ہوتے ہیں تو اس لیے نہیں کہ اس سے قوانین خداوندی کی یاد تازہ کر لی جائے, بلکہ محض لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ ہم بھی تمہاری جماعت میں شامل ہیں. ان سے کہو کہ اس طرح تاس اور کمان کے الگ الگ رہنے سے روئی نہیں دھلی جا سکتی, اسی طرح جب تک تمہاری ظاہری نقل و حرکت کے ساتھ نیک نیتی شامل نہ ہو کوئی تعمیری نتیجہ مرتب نہیں ہو سکتا. مذبذبین بین ذلك لا الہ هؤلاء ولا الہ هؤلاء ومن يضلل اللہ فلن
تجد له سبيلا. ان کی اس روی سے انہیں وہ اطمینان حاصل ہی نہیں ہو سکتا جو یقین محکم کا لازمی نتیجہ ہوتا ہے. یہ پریشہ خاطر حواس باختہ درمیان میں رکھتے رہتے ہیں، نہ ادھر کے نہ ادھر کے. حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ قانون خداوندی کی خلاف ورزی سے خود اپنے اوپر زندگی کی خوشگواریوں کی راہ بند کر لیں، ان پر اس راہ کو کون کھول سکتا ہے؟ یہ راہیں تو یقین محکم اور عمل پہ ہم ہی سے کھلا کرتی ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الكافرین اولیاء من دون المؤمنین اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا. اے جماعت مومنین، تمہارے رفیق صرف وہی ہونے چاہیے جو تمہاری جماعت کے افراد ہوں، اس لیے تم ایسا کبھی نہ کرو کہ کفار مخالفین کو اپنا دوست اور کارساز بنا لو. یہ ایک ایسا جرم ہوگا جو قانون خداوندی کی روح سے تمہیں خدا کا مستجب قرار دینے کے لیے کسی ثبوت اور دلیل کا محتاج نہیں ہوگا. تمہاری یہ روش تمہیں مجرم ثابت کرنے کے لیے اپنی دلیل آپ بن جائے گی. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا. یقیناً منافقین جہنم کے سب سے نچلے درجے کے مستحق ہیں، یہ وہی رکھے جائیں گے، ان کا کوئی رفیق اور مددگار نہیں ہو سکتا. الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ہاں، مگر جو ان میں سے اپنی روی سے باز آ جائیں، آئندہ کے لیے اپنی اصلاح کر لیں، اس رابطے خداوندی کو محکم طور پر پکڑ لیں اور اطاعت و فرما پذیری خالصتاً خدا کے لیے مختص کر دیں، تو اس سے یہ لوگ جماعت مومنین کے افراد بن سکیں گے اور اس اجر عظیم میں شریک ہو جائیں گے جو قانون خداوندی کی روح سے عنقریب جماعت مومنین کو ملنے والا ہو. ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. ان سے کہو کہ اگر تم ذات خداوندی کو اپنی زندگی کا نقب العین بنا لو اور خدا کی طرف سے عطا شدہ نعمتوں کی قدر کرو، یعنی جس مقصد کے لیے وہ دی گئی ہیں انہیں اسی کے لیے صرف کرو، تو خدا تمہیں سزا دے کر کیا کرے گا؟ خدا کا قانون مکافات ہر ایک کے عمل سے واقف ہے اور اس کی کوششوں سے بھرپور نتائج دیتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم وكان اللہ سمیعا علیما. جو لوگ اس طرح سابقہ روش کو چھوڑ کر اپنی اصلاح کر لیں، تو ان کی گزشتہ غلطیوں کی تشہیر مت کرو. بے جا تشہیر کسی کی بھی نہیں کرنی چاہیے، یہ بات قانون خداوندی کے نزدیک پسندیدہ نہیں. ہاں، اگر کسی شخص کے خلاف زیادتی ہوئی ہو اور وہ اس کی ان مدارے کے لیے اس کا اعلان کر دے تو اور بات ہے. خدا کا قانون سب کی سنتا اور ہر بات کا علم رکھتا ہے، وہ جانتا ہے کہ تشہیر کس مقصد کے لیے کی جا رہی ہے. تبدو خيرا او تخفوه او تعفو عن سوء فان الله كان عفوا قديرا. باقی رہی بھلائی کی باتیں تو انہیں کھلے طور پر کرو یا پوشیدہ، یا برائی سے درگزر کرو، تو ان میں سے کوئی بات بھی خدا کی نگاہوں سے چھپی نہیں رہ سکتی. خدا کا قانون جہاں جرم کی سزا دینے کی قوت رکھتا ہے، وہاں اس میں درگزر کر دینے کی بھی گنجائش رکھی گئی ہے. ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون ان يتخذوا بين ذلك سبيلا.
جو لوگ خدا اور اس کے رسولوں کا انکار کرتے ہیں یا خدا کو تو مانتے ہیں کہ کارگاہ کائنات میں اس کے قوانین جاری و ساری ہیں، لیکن جہاں تک انسانوں کی دنیا کا تعلق ہے وہ اس قانون سے انکار کرتے ہیں جو اس نے اپنے رسولوں کے ذریعے بھیجا ہے یا اس کے قانون کو مانتے ہیں، تو اس طرح کے کسی ایک رسول کی طرف نازل شدہ قانون کے من جانب اللہ ہونے کو تسلیم کر لیا اور دوسروں کی تکذیب کر کے ان کے من جانب اللہ ہونے سے انکار کر دیا، یا ایک ہی ضابطۂ قوانین کی ایک بات مان لی اور دوسری سے انکار کر دیا، اور اس طرح اقرار و انکار کے بین بین تیسری راہ اختیار کرنے کی سوچتے رہے۔ أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا۔ تو یاد رکھو یہ اقرار کی راہ نہیں یکسر انکار کی راہ ہے، ایسے لوگوں کا انجام بالکل وہی ہوگا جو دوسرے منکرین اور مخالفین کا ہونے والا ہے، یعنی رسوا کن کمال۔ والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما۔ مومن وہ ہیں جو خدا کو مانے اور اس کے بھیجے ہوئے قانون کو مانے اور اسے بھی مانے کہ یہ سلسلہ رشد و ہدایت شروع سے حضرات انبیاء اکرام کی وفاقت سے آتا رہا ہے، وہ سب خدا کی طرف سے سچے نبی تھے، منصب نبوت کے اعتبار سے ان میں کوئی فرق نہیں، ان لوگوں کی کوششوں کے ثمرات انہیں ان قریب مل جائیں گے، اور اگر ان سے کوئی کوتاہی ہو جائے گی تو اس کے مضر اثرات سے ان کی حفاظت کر دی جائے گی اور ان کی نشوونما میں کوئی فرق نہیں آئے گا، اس لیے کہ خدا کے قانون میں اس کی گنجائش رکھ دی گئی ہے۔ يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا۔ یہ اہل کتاب یہودی تم سے کہتے ہیں کہ ہم تمہیں اس صورت میں خدا کا سچا رسول مانیں گے کہ تم ایک بنی بنائی کتاب آسمان سے اتار کر دکھاؤ، تم ان کی اس قسم کی جہالتانی اس باتوں سے کبھی دے خاطر مت ہو، یہ لوگ خود اپنے پیغمبر موسیٰ سے اس سے بھی بڑھ کر مطالبے کیا کرتے تھے، اس سے کہا کرتے تھے کہ خود خدا کو ہمارے سامنے لا کر دکھاؤ، انہیں اس کی اس بےحودگی کی سزا ملی تو انہوں نے بچڑے کی پرستش شروع کر دی، حالانکہ اس سے قبل ان کے پاس خدا کی واضح تعلیم آ چکی تھی، ہم نے ان کی اس حماقت سے بھی درگزر کیا اور موسیٰ کو کھلا ہوا اقتدار اور غلبہ عطا کر دیا۔ وَرَفَعْنَا فَوْقَهُمُ الطُّورَ بِمِيثَاقِهِمْ وَقُلْنَا لَهُمُ ادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُلْنَا لَهُمْ لَا تَعْدُوا فِي السَّبْتِ وَقُلْنَا لَهُمْ لَا تَعْدُوا فِي السَّبْتِ وَأَخَذْنَا مِنْهُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا۔ پھر ہم نے ان سے کوہ طور کے دامن میں قانون خداوندی پر کار بند رہنے کا پختہ عہد لیا، اور جیسا کہ پہلے بیان ہو چکا ہے ان سے کہا کہ ہمارے قانون کے سامنے سر تسلیم خم کرتے ہوئے بیت المقدس میں داخل ہو جاؤ، نیز ان سے یہ بھی کہا تھا کہ سب سے متعلق احکام و ضوابط کی خلاف ورزی مت کرنا، اور ان سے ان تمام باتوں کا پختہ عہد لیا تھا۔ فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون الا قليلا۔ لیکن انہوں نے اپنے کسی عہد کی پابندی نہ کی، ان میں سے ایک ایک کو توڑا، احکام خداوندی سے کھلا ہوا انکار کیا، ان سے سرکشی برتی، اپنے انبیاء کو ناحق ذلیل و رسوا کیا، بعض کو جان تک سے مار دیا،
انہیں جب کبھی قانون یا خداوندی کی طرف دعوت دی گئی تو انہوں نے اس دعوت کو نہایت استکبار سے یہ کہہ کر ٹھکرا دیا کہ ہم اس سے بے نیاز ہیں، ہمارا دل ان باتوں کا اثر قبول نہیں کرتا، ہمارے اپنے پاس بہت کچھ ہے۔ ان کے اس انکار، سرکشی اور تکبر کا نتیجہ یہ ہوا کہ ان کے دلوں میں سمجھنے سوچنے کی صلاحیت ہی نہ رہی۔ یہی وجہ ہے کہ اب ان میں سے سوائے معدود چند کوئی ایمان نہیں لاتا۔ وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما، ان کے جرائم کی فہرست یہی ختم نہیں ہو جاتی، اس سے آگے بھی چلتی ہے۔ حق و صداقت سے انکار اور نفرت و خود ستائی پر اصرار سے ان کی حالت یہاں تک پہنچ گئی کہ انہوں نے مریم علیہ السلام جیسی پاک باز خاتون کے خلاف بہت بڑا بہتان باندھ دیا۔ وقولهم انا قتلنا المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وما قتلوه وما طلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا۔ اور عیسیٰ علیہ السلام جیسے دلیل القدر پیغمبر کے متعلق اب تک بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم نے اسے قتل کر کے ذلت کی موت مار دیا تھا، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ نہ انہوں نے اسے قتل کیا اور نہ ہی صلیب پر چڑھا کر بدعن خویش ذلت کی موت مارا، ہوا کچھ اور یہ سمجھے کچھ اور، یوں ان پر اصل بات مشتبہ ہو کر رہتے۔ دوسری طرف جو لوگ اس باب میں یہودیوں سے اختلاف کرتے ہیں یعنی عیسائی، اصل بات کا انہیں بھی علم نہیں، وہ بھی محض ظن و قیاس کی بنا پر باتیں کرتے ہیں، یعنی صحیح واقعے کا علم نہ یہودیوں کا ہے نہ عیسائیوں کو، ان میں سے کسی کا علم بھی یقینی نہیں۔ اصل بات وہی ہے جو اوپر بیان ہو چکی ہے کہ مسیح نہ تو قتل ہوا اور نہ ہی بدوں میں یہود صلیب پر لعنتی موت مرا۔ بل رفعه اللہ الیہ وکان اللہ عزیزا حکیما، بلکہ اللہ نے اس کے مدارج کو بلند کر دیا تھا اور اللہ کا یہ انتظام کہ مسیح صحیح سلامت ان لوگوں کے چنگل سے نکل گیا، خدا کی زبردست قوت اور حکمت پر دلالت کرتا ہے، یعنی خدا کے قانون میں جہاں یہ قوت ہے کہ وہ دشمن پر غالب آ جائے وہاں وہ ایسی حسن تدبیر بھی اپنے اندر رکھتا ہے کہ اندر ضرورت دشمن سے محفوظ رہا جائے۔ وَإِن مِّن أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا، اور عیسائیوں کا تو یہ عالم ہے کہ باوجود یہ کہ حقیقت حال کا انہیں بھی یقین طور پر علم نہیں، وہ مسیح کے صلیب پر جان دینے اور اس طرح ان کے گناہوں کا کفارہ بن جانے پر ایسا محکم یقین رکھتے ہیں کہ ان میں سے ہر ایک اپنی موت کے وقت اس کا اقرار کرتا ہے، خود پادری آ کر اس کے کفارے پر ایمان کا اقرار لیتا ہے، لیکن جب یہ لوگ مسیح کے کفارے پر ایمان کی بنا پر اپنی بخشش کے لیے خدا کے حضور جائیں گے تو خود مسیح ان کے خلاف شہادت دیں گے کہ انہوں نے ان سے اس قسم کے عقائد رکھنے کا نہیں کہا تھا، یہ عقائد سب ان کے وضع کردہ ہیں۔ فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ أُحِلَّتْ لَهُمْ وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا، بہرحال یہ ہیں وہ بنی اسرائیل جو آج تم سے اس قسم کے مطالبات کر رہے ہیں کہ آسمان سے لکھی لکھائی کتاب اتار کر بتاؤ، ان کی اس قسم کی زیادتیوں اور سرکشیوں کا نتیجہ تھا کہ وہ خوشگوار چیزیں جو پہلے ان کے لیے حلال تھیں سزا کے طور پر ان پر حرام قرار دے دی گئی، ان کے جرائم کی فہرست طویل ہے۔ وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا، لیکن مختصراً یہ سمجھو کہ یہ لوگ ہمیشہ نظام خداوندی کی راہ میں جو عالمگیر انسانیت کے لیے نفع بخشیوں کی راہ ہے روک بن کر بیٹھ جایا کرتے تھے، یہ محتاجوں کی مدد کرنے کے بجائے ان کی احتیاط سے ناجائز فائدہ اٹھاتے تھے، انہیں کچھ قرض دیتے تھے تو اصل سے زیادہ واپس لیتے تھے حالانکہ انہیں اس سے منع کیا گیا تھا، یہ اس طرح نیز دوسرے طریقوں سے لوگوں کا مال ناجائز طور پر کھا جایا کرتے تھے
اور اب تک یہی کچھ کرتے ہیں. یہ ہیں ان کے جرائم جن کی وجہ سے یہ قوم اس قدر درد انگیز عذاب میں مبتلا ہے. لیکن الراسخون فی العلم منهم والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلك والمقیمین الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ یہ لوگ اپنے حیث القوم راندہ درگاہ ہو چکے ہیں اور ان کے گھر پیدا ہونے والا بچہ محض بنی اسرائیل کی نسل سے متعلق ہونے کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے اس عذاب میں مبتلا رہے گا. ان میں سے جو شخص بھی اسلاف کی اندھی تقلید کے بجائے غور و فکر سے کام لے کر اعلیٰ وجہ البصیرت اپنی روش بدل لے گا وہ اس عذاب سے نکل جائے گا. چنانچہ ان میں کے ایسے لوگ جنہوں نے ذاتی تحقیق سے علم میں پختگی حاصل کر لی ہے اس عذاب سے ہدایت قرآن پر بھی ایمان لے آئے ہیں جو تجھ پر نازل کیا گیا ہے اور ان کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو اس سے پہلے انبیاء صادقہ پر نازل کی گئی تھی. یہ لوگ اب جماعت مومنین کے افراد بن کر قیام صلات اور ایتاء زکات کے نظام کو متشکل کریں گے جس کی بنیادیں اللہ اور آخرت پر ایمان پر استوار ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کی محنتوں کا اجر عظیم بہت جلد مل جائے گا اور ان کا بنی اسرائیل کی نسل سے ہونا ان کے خلاف نہیں جائے گا اس لیے کہ اسلام انسانیت کا دین ہے. یہودیوں کے عقیدے کے مطابق کسی خاص نسل میں محدود کر کے نہیں رکھ دیا گیا. أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. یہ کوئی نیا دین نہیں، اصلا وہی دین ہے جو نوح اور اس کے بعد دیگر انبیاء کو بذریعہ وحی دیا گیا تھا، جو ابراہیم، اسحاق، یعقوب اور ان کی اولاد کو دیا گیا تھا، جو عیسیٰ، ایوب، یونس، ہارون اور سلیمان کو دیا گیا تھا. یہی ذات کی ہدایت دیگر انبیاء کی طرح داؤد کو بھی دیا گیا تھا اور خود یہودیوں کے پیغمبر موسیٰ سے بھی خدا نے یہی باتیں کی تھی. وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. غرض یہ کہ تمام انبیاء سابقہ کو یہی دین دیا گیا تھا، ان میں سے بعض کا ذکر ہم اس سے پہلے کر چکے ہیں لیکن بعض کا ذکر نہیں کیا. لیکن ذکر کیا ہو یا نہیں، اصلا ہر رسول کو یہی دین دیا گیا تھا اور رسول دنیا کی ہر قوم کی طرف آئے تھے. رسلا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجت بعد الرسل وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. ان رسولوں کا مشن یہی تھا کہ وہ لوگوں کو بتائیں کہ نظام خداوندی کے مطابق زندگی بسر کرنے سے کیا کیا خوشگوار نتائج مرتب ہوں گے اور اس کے خلاف جانے سے کیا کیا تباہیاں آئیں گی. یہ رسول اس لیے بھیجے جاتے تھے کہ لوگ یہ نہ کہہ سکیں کہ ہمیں صحیح راستہ تو بتایا نہیں گیا اور تباہیاں یوں ہی مسلط کر دی گئی. اس سے ظاہر ہے کہ خدا کا قانون مکافات جہاں اتنی بڑی قوتوں کا مالک ہے کہ اس کی گرفت سے کوئی بچ نہیں سکتا، وہ وہاں اس قدر پر حکمت بھی ہے کہ یوں ہی اندھا دھن تباہیاں نہیں لے آتا. لیکن اللہ یشہد بما انزل الیک انزلہ بعلمہ والملائکت یشہدون وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. اب وہی دین علم و بصیرت کی بنیادوں پر تمہاری طرف نازل کیا گیا ہے، اس پر خود خدا کی شہادت موجود ہے اور اس کی کائنات کی قوتوں کی شہادت
جو پکار پکار کر کہہ رہی ہے کہ کائنات میں ہر کام قانون کے مطابق ہوتا ہے اور قانون ہی کے مطابق ہر عمل کا نتیجہ مرتب ہوتا ہے، اور وہ بنیادی شہادت جس کے بعد کسی خارجی شہادت کی ضرورت باقی نہیں رہتی، خود اس قانون خداوندی کی داخلی شہادت ہے۔ یہ اپنے نتائج سے بتا دے گا کہ میں اسی خدا کا قانون ہوں جس کا قانون ساری کائنات میں جاری و ساری ہے۔ الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا۔ اب ظاہر ہے کہ جو لوگ دین سے انکار کریں اور نظام خداوندی کے قیام کی راہ میں جو ربوبیت عامہ کی راہ ہے تنگ گرا بن کر بیٹھ جائیں تو ان سے بڑھ کر گمراہی اور کس کی ہو سکتی ہے۔ الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا۔ ان کی انکار اور سرکشی کے رویش سوائے اس کے انہیں تباہیوں کے ابدی جہنم کی طرف لے جائے اور کیا نتیجہ مرتب کرے گی؟ خدا کے قانون مکافات کی روح سے انہیں اس تباہی سے کہیں پناہ نہیں مل سکے گی۔ اعمال کا ٹھیک ٹھیک نتیجہ مرتب کرنا خدا کے قانون کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں۔ یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا۔ سو اے نوع انسان، یہ رسول تمہارے خدا کا قانون ربوبیت لے کر تمہاری طرف حق و صداقت کے ساتھ آ گیا ہے، اگر تم اس کی صداقت پر یقین کر کے اسے اپنی زندگی کا نقب العین بنا لوگے تو یہ تمہارے لیے اچھا ہوگا، اس سے یہ نظام جلدی متشکل ہو جائے گا اور تم اس کے ثمرات سے بہرایاب ہو جاؤ گے، لیکن اگر تم نے اس سے انکار کر دیا اور اپنی روش پر چلتے رہے تو پھر خدا کا کائنات یہ قانون جو سرتاسر علم و حکمت پر مبنی ہے اور جو ارض و سما میں جاری و ساری ہے اپنے انداز اور اپنی رفتار کے مطابق اسے بتدریج آگے بڑھاتا جائے گا۔ خدا کا کائناتی قانون تمہارے سہاروں کا محتاج نہیں، فرق صرف اتنا ہے کہ اس کی رفتار تمہارے حساب و شمار کے مطابق بہت سست ہے، اس کا ایک ایک دن ہزار ہزار سال کا ہوتا ہے بلکہ پچاس پچاس ہزار سال کا۔ یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق انما المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ وکلمته القاها الى مریم وروح منه فآمنوا باللہ ورسله ولا تقولوا ثلاثا انتهوا خيرا لكم انما اللہ الہ واحد سبحانه ان يكون له ولد له ما في السماوات وما في الارض وكفى بالله وكيلا۔ ہم نے اوپر کہا ہے کہ یہ وہی دین ہے جو تمام انبیاء کو شروع سے دیا جاتا رہا، لیکن اہل کتاب یہود و نصارہ کے ہاں بہت سی باتیں ہیں جنہیں موجودہ دین جو قرآن کے اندر ہے غلط قرار دیتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے اپنے دین میں بہت مبالغہ سے کام لیا ہے اور اسے اس کے صحیح مقام پر نہیں رہنے دیا۔ ان سے کہہ دو کہ تم اس باب میں حقیقت سے تجاوز نہ کرو اور اللہ کی طرف حق بات کے علاوہ اور کوئی بات منسوب نہ کرو، مثلا تم نے مسیح کے متعلق عجیب و غریب اعتقادات و تصورات قائم کر رکھے ہیں، یہودیوں نے تفریق کی طرف اور عیسائیوں نے افراد کی طرف، حالانکہ صحیح پوزیشن یہ ہے کہ وہ اللہ کا رسول تھا اور اس رشت و ہدایت کے پروگرام کی ایک کڑی جس سے متعلق مریم کو بتا دیا گیا تھا اور اس کی تعلیم وحی و خداوندی پر مبنی تھی۔ سوئم مسیح کی الوہیت کے عقیدے کو چھوڑ کر اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسولوں کو بس رسول سمجھو اور تقدیس کا غلط عقیدہ چھوڑ دو۔ اگر تم اس قسم کے باطل عقائد کو چھوڑ دو گے تو تمہارے لیے بہتر ہوگا۔
یاد رکھو کائنات میں الہ صرف ایک ہی ہے اور وہ اللہ کی ذات ہے، وہ اس سے بہت بلند ہے کہ اس کا کوئی بیٹا ہو، اولاد تو انسانوں کے ہاں ہوتی ہے کہ ان کے کسی کام آئے، ضعیفی میں ان کا سہارا بنے، خدا کو اولاد کی کیا ضرورت ہے جبکہ کائنات کی پستیوں اور بلندیوں میں جو کچھ ہے سب اس کے پروگرام کی تکمیل کے لیے سرگرم عمل ہے، اسے کسی سہارے کی ضرورت نہیں، وہ تو خود ساری کائنات کے لیے محکم سہارا ہے۔ لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا۔ تم تکلیف کے عقیدے کی روح سے مسیح اور روح القدس فرشتے کو خدا کی شان الوہیت کا شریک بنا رہے ہو اس خیال سے کہ اس سے چھوٹا درجہ ان کے شایع نشان نہیں، حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ خود مسیح اور خدا کے مقرب ملائکہ اس حقیقت کے اعتراف میں قطعاً آر محسوس نہیں کرتے کہ وہ خدا کے بندے ہیں۔ جو کوئی خدا کا بندہ ہونے اللہ کی محکومیت میں ننگ و آر محسوس کرے اور اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھے تو اسے سمجھ لینا چاہیے کہ ان تمام باتوں کے نتائج خدا کے قانون مکافات کی روح سے مرتب اور ظاہر ہوں گے، تم اس کے دائرے سے کہیں باہر نہیں جا سکتے، تمہیں گھیر کر وہیں لایا جائے گا۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَلَا يَجِدُونَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا۔ جو لوگ خدا کو اپنا الہ اور اپنے آپ کو اس کا عبد و محکوم سمجھتے ہیں اور اس کے احکام و قوانین کے مطابق عمل کرتے ہیں، انہیں ان کے حسن عمل کا پورا پورا بدلہ ملے گا، بلکہ خدا کی سہولت بخشیوں کی روح سے ان کی توقعات اور اندازوں سے بھی زیادہ۔ لیکن جو لوگ خدا کا بدلہ محکوم ہونے میں آر محسوس کریں گے اور اپنے آپ کو اس سے بلند سمجھیں گے کہ خدا کی اطاعت کی جائے، تو ان کی اس روش کے نتائج سرد انگیز تباہی کی شکل میں ان کے سامنے آئیں گے، وہ بری طرح برباد ہوں گے۔ اس وقت انہیں معلوم ہوگا کہ سب سے بڑی ذات خدا ہی کی ہے، سارا اقتدار اسی کے لیے ہے، اس کے سوا کوئی چارہ ساز اور مددگار نہیں ہو سکتا۔ یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا۔ اے نو انسان، تمہارے پاس تمہارے نشونما دینے والے کی طرف سے واضح دلائل آ گئے، یعنی اس نے تمہاری طرف ایک ایسا ضابطۂ ہدایت بھیج دیا ہے جو خود روشن ہے اور ہر چیز کو روشن کرتا ہے۔ روشنی کا خاصہ ہے کہ وہ اپنے تعارف اور نمود کے لیے کسی دوسری روشنی کی محتاج نہیں ہوتی، روشن چراغ کو دوسرے دیے کی روشنی سے تلاش نہیں کیا جاتا، اس کی اپنی روشنی دیکھنے والے کو خود بخود اپنی طرف لے آتی ہے، نیز وہ ہر شے کا صحیح صحیح مقام متعین کر دیتی ہے اور بتا دیتی ہے کہ وہ کیا ہے۔ یہی کیفیت قرآن کی ہے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ وَفَضْلٍ وَيَهْدِيهِمْ إِلَيْهِ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا۔ سو جو لوگ اللہ کے اس روشن اور تابناک ذاتِ ہدایت کو اپنی زندگی کا نقب العین قرار دینے اور اس سے محکم طور پر وابستہ رہیں، تو خدا کا نظام ربوبیت ان کی ذات کے نشوونما کا سامان وہاں پہنچا دے گا اور ان پر معاشی خوشحالیوں اور سہولتوں کے دروازے کھل جائیں گے، اور اس طرح وہ اس سیدھی اور توازن راہ پر چل نکلیں گے جو انہیں بلا خوف و خطر ان کی منزل مقصود تک لے جائے گی۔ اور یہ منزل اس کے سوا کیا ہے کہ تمام انسان ایک عالمگیری برادری بن جائے، کسی کو کسی قسم کا خوف و حزن نہ رہے، کوئی انسان نہ کسی دوسرے انسان کا محکوم ہو نہ اپنی ضروریات کے لیے کسی کا محتاج، تمام معاملات
قوانین خداوندی کے مطابق دے پائیں. نظام عدل و احسان اس درشندگی سے قائم ہو کہ زمین اپنے نشوونما دینے والے کے نور سے جگمگا اٹھے اور اس نور سے تمام افراد کی ذات کی صلاحیتوں کی اس طرح نشوونما ہو جائے کہ وہ اس زندگی سے اگلی زندگی کی ارتقائی منازل طے کرنے کے قابل ہو جائے. اسی راہ کو خدا کی طرف لے جانے والی صراط مستقیم کہتے ہیں. قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. اس صورت کے شروع میں وراثت کے قوانین بیان کیے گئے تھے جن میں کلالہ یعنی لاولد کا ذکر بھی آیا تھا. وہاں اس لاولد مرنے والے کا ذکر تھا جس کے ماں باپ اور بہن بھائی موجود ہوں. اسی ضمن میں یہ لوگ تم سے کچھ مزید دریافت کرتے ہیں, کہو کہ اس کے متعلق تمہیں خود خدا بتاتا ہے. اگر کوئی شخص مر جائے اور اس کی نہ اولاد ہو نہ ماں باپ تو اس کے طریقے کی تقسیم یوں ہوگی. اگر متوفی مرد ہو اور اس کی صرف ایک بہن ہو تو ترکے میں اس کا حصہ نصف ہوگا. اگر متوفی عورت ہو تو اس کے ترکے وارث اس کا بھائی ہوگا. اگر ایک بہن کے بجائے دو بہنیں ہوں تو ان کے لیے ترکے کا دو تہائی حصہ ہوگا. دو سے زیادہ بہنوں کے لیے بھی یہی اصول ہوگا. اور اگر بھائی بہن ملے جلے ہوں تو ایک مرد کے لیے دو عورتوں کے برابر حصے کا اصول کار فرما ہوگا. یہ تقسیم قرضے کی ادائیگی اور وصیت پوری کرنے کے بعد ہوگی. اللہ تمہیں یہ احکام کھول کھول کر بتاتا ہے تاکہ تم غلطی میں نہ پڑو, اور اللہ ہر بات کا صحیح صحیح علم رکھتا ہے. اس لیے اس کے احکام و قوانین علم و حکمت پر مبنی ہوتے ہیں.